السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا کی قدیم اور عظیم یونیورسٹی جامعۃ الازہر شریف کی طرف سے مصر کے مشہور اور معروف شہر اسکندریہ, جس کو عروس البلاد بھی کہا جاتا ہے, کا ٹور ہمیں ٹور کروایا گیا. اسکندریہ کے مشہور ہونے کے کئی اسباب ہیں, اور ان میں سے ایک وجہ شہرت یہاں کے موجودہ کتب خانہ بھی ہے, جس کا شمار دنیا کے نامور لائبریریوں میں کہا جاتا ہے. یہ جدید کتب خانہ اسکندریہ کی قدیم کتب خانے کی یادگار ہے, جو کہ قدیم زمانے میں نیست و نابود کر دیا تھا. قدیم کتب خانے کو بحال کرنے کا خیال 1974 عیسوی میں لوگوں کے ذہن میں آیا, اور تعمیرات کا کام تقریباً 1995 عیسوی میں شروع کیا گیا, جس پر کئی ملین امریکی ڈالر خرچ ہوئے. اور کتب خانے کا باضابطہ افتتاح 16 اکتوبر 2002 میں کیا گیا. یعنی یہ اس کو پہلے نیست و نابود کیا تھا, بالکل ختم کیا تھا, پھر اس کو 1995 میں اس پہ تعمیراتی کام شروع, اور 16 اکتوبر 2002 میں اس کو باقاعدہ افتتاح ہوا, جس کو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. ماشاء اللہ یہ بہت بڑا مکتب